کے پہردار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، ناموس رسالت کے پہردار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، عمر تمام اپنی محمد کے نام کی، سرکار دو عالم کے وفادار الوداع، لکھتے ہوئے کفیل قلم میرا رو پڑا، لکھتے ہوئے کفیل قلم میرا رو پڑا، اے کربلا اے عصر کے سالار الوداع، ناموس رسالت کے پہردار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، ناموس رسالت کے پہردار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، خادم حسین آپ کی شفقت کو اے سلام، خادم حسین آپ کی جرات کو اے سلام، خادم حسین آپ کی عظمت کو اے سلام، خادم حسین آپ کی رفعت کو اے سلام، خادم حسین آپ کی شوکت کو اے سلام، ناموس رسالت کے پہردار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، ناموس رسالت کے پہردار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، اے ختم نبوت کے علمدار الوداع، الوداع.